बैक आफ्टर द ब्रेक। नाजरीन, अब हमें ह्यूस्टन से स्काइप पर ज्वाइन किया है हशमत आफंदी साहिबा ने। हशमत आफंदी हाउस ऑफ चैरिटी नामी एक फलाही इदारे की सरबराह हैं और ये पाकिस्तान में और दुनिया के दूसरे ममालिक में बर्न विक्टिम्स की रिहेबिलिटेशन के लिए काम करती हैं। हशमत साहिबा, मैं आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। जी, थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हशमत साहिबा, ये फरमाइए कि आप जरा अपने इदारे के बारे में बताइए कि आप लोग कर क्या रहे हैं। हम लोग जो हैं, जैसे कि आपने कहा, हम बर्न विक्टिम्स के साथ काम करते हैं। जो बच्चे जल जाते हैं या एक्सीडेंटली डिफॉर्म्ड हो जाते हैं, लाइक फॉर एग्जांपल रोड एक्सीडेंट, ट्रेन एक्सीडेंट, और उनको रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी की जरूरत होती है। इवन कॉन्जेनिटल, जो बच्चे पैदा ही ऐसे होते हैं, मसलन उनको हेयर लाइक क्लेफ्ट डिफॉर्मिटीज है, या उनके चेहरे के ऊपर हेयरी नीवस है, या क्लब फीट है, तो ऐसे बच्चे जिनका इलाज मुहैया है और उनके पेरेंट्स तक उस इलाज की रसाई नहीं है, तो हम लोग ये करते हैं कि हम लोग टीम्स बनाते हैं डॉक्टर्स की। हम डिफरेंट कंट्रीज में ट्रैवल करके जाते हैं, वहां पे हमारे पार्टनर्स हॉस्पिटल्स हैं, हम उधर उन बच्चों का फ्री इलाज करते हैं, वहां के डॉक्टर्स को ट्रेन करते हैं। आप ये फरमाइए कि आप एक तो ये बताइए कि कितने ममालिक में काम कर रही हैं पाकिस्तान के अलावा, और दूसरा ये कि अमेरिका में मौजूद पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए भी आप कुछ कर रही हैं। जी बिल्कुल, डेफिनेटली कर रहे हैं। जैसे आपके बोला था इकना के सरबरा ने कि चैरिटी स्टार्ट्स फ्रॉम होम, तो पहले ये है कि वी सर्व द लोकल पीपल, जो यहाँ के लोकल बच्चे हैं जिनके पास इंश्योरेंस नहीं है और या उनकी रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी इंश्योरेंस कवर नहीं करती, तो हम उन बच्चों को करते हैं। अच्छा, हमारे पास कॉलर्स काफी ज्यादा हैं, एक कॉल ले लेते हैं। रागिब साहब हैं न्यू जर्सी से। जी रागिब साहब, यू आर ऑन एयर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मुझे एक जनरली क्वेश्चन ये पूछना है जी जी कि ये इस्लामिक चैरिटीज जो भी काम कर रही हैं इस कंट्री में, जाहिर है सब रजिस्टर्ड हैं और टैक्स डिडक्शन इनके जो भी डोनेशंस होते हैं वो सब उसी गाइडलाइन के तहत काम कर रहे हैं। और दूसरा ये पूछना है कि अगर कोई शख्स $100 डोनेट करता है तो इसमें से कितने परसेंट मनी जो है वो एक्चुअल हकदार लोगों को पहुंचता है? बिल्कुल, बहुत कोई एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट होती है? बिल्कुल, बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन किया, और यही मेरा सवाल भी था मुजाहिद गाजी साहब कि एक तो हम आपका बजट मालूम करना चाहते हैं कि कितना बजट है और आपकी एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट कितनी है, जिस तरह के रागिब साहब ने पूछा। जहां तक बजट का ताल्लुक है, आपको पता है कि इस्लामिक रिलीफ दुनिया के कई मुल्कों में काम कर रही है और एक साथ हमारे कई प्रोजेक्ट चल रहे हैं। इस वक्त भी आपको पता है कि सीरिया में जो हालात हैं और जिस तरह लोग गुजर रहे हैं तकलीफ से, जिस तरह वहां पर लोग मर रहे हैं और तकलीफ में हैं और इब्तिला में हैं, इस्लामिक रिलीफ का जो बिल्कुल इमीडिएट जो रिस्पांस होता है वो उनकी मदद होता है। इसी तरह बेशुमार मुल्कों में हमारा जो स्पेसिफिक जो प्रोजेक्ट्स होते हैं, मैं उनके बारे में तो बजट बताता हूं, लेकिन मैं इनकी बात का जवाब पहले दे दूं। इसलिए कि इस्लामिक रिलीफ के मिलियंस ऑफ डॉलर्स का जो बजट है वो अल्हम्दुलिल्लाह उसको इस तरह हम मैनेज करते हैं कि हमारा जो ओवरहेड कॉस्ट है, आपको हैरानी होगी कि बेशतर जो अमेरिकन चैरिटीज होती हैं उनसे बहुत कम है। लेकिन इन परसेंटेज हमेशा कहा जाता है 8%। कितने परसेंट है? 8%। अच्छा, 8% और अंडर 8%। $100 अगर आप दे रहे हैं तो $8 या उससे कम एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट है। अच्छा। और यही वजह है कि हम जो चैरिटी नेविगेटर, यहाँ एक ऑर्गेनाइजेशन है जो अमेरिका की चैरिटीज को मॉनिटर करती है, कई सालों से हम 4 स्टार ले रहे हैं उसमें। अच्छा। और वो जनाब ये है कि उसमें सिर्फ 3% अमेरिकन चैरिटीज उसमें आती हैं 4 स्टार। इसमें एक बात मैं इजाफा करता चलूं कि जो इस्लामिक जितनी भी ज्यादातर तंजीमें, इसकी सबसे बड़ी खूबी यह है कि सारी इस्लामी तंजीमें, इस्लामिक रिलीफ, इकना, सारी तंजीमों की कि हमारा ओवरहेड बहुत कम है, बहुत ज्यादा कम होता है। आप अपना बताएं, आप लोग हमारा टोटल देखें, हम क्योंकि अभी तक हम लोकल डोनेशन बहुत कम मिलते थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने हैं जिसने ये अवेयरनेस पैदा की है कि आप दें, तो हमारा 3 साल पहले 15% था, उसके 20% था 4 साल पहले, उसके बाद 15% हुआ, 13%, इस वक्त हम 6.6% पे कर रहे हैं और इंशाल्लाह अगले साल और कम हो जाएगा। ये हमारे ओवरहेड्स हैं। और हमारा फंड रेजिंग जो है, क्योंकि इनका फंड रेजिंग भी होता है, फंड रेजिंग कॉस्ट भी हमारी 0.3% है, जो कि बढ़नी चाहिए। अच्छा। क्योंकि पैसा फेंक के पैसा आता है, तो हमारा 6.6 पे इस वक्त हो रहा है। और जैसे जैसे हमारे पैसे बढ़ेंगे, क्योंकि हम
بہت کم سے شروع ہوئے تھے, $50,000, $1,00,000 اس طرح. اس وقت وہ ریٹ زیادہ تھے, اور جس طرح ہمارے پیسے بڑھ رہے ہیں تو ہماری جو اور پرسنٹیج آپ لوگوں کی تنظیمیں رجسٹرڈ بھی ہیں باقاعدہ, ظاہر ہے. ڈیفینیٹلی اسلامک ریلیف تو سب 501c کے بغیر نہیں ہوتا. دوسرے یہ کہ ہم ٹھیک ہے, فاروق صاحب ہیں, ان کی کال لے لیتے ہیں, آپ اپنا نقطہ بتا دیجیے گا. جی فاروق, یو آر آن ایئر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا سوال معاوض بھائی سے اور مجاہد بھائی سے یہ ہے کہ ایک تو ماشاءاللہ بہت سا کام کریں دونوں تنظیمیں, لیکن کوئی مسلم ڈے کیئر سینٹر جو ہے نا کہیں بھی نہیں ہے, نیو یارک میں بھی نہیں ہے, نیو جرسی میں بھی نہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ اس وقت بہت ضروری ہے. بالکل ٹھیک ہے, بہت بہت لوگ دوسرے مسلم سینٹر میں اپنے بچوں کو چھوڑتے ہیں, وہ وہاں کیا کھا رہے ہیں, کس طرح رہ رہے ہیں, کسی کو نہیں پتا. بالکل ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. بالکل ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. محمد صاحب ہیں کولوراڈو سے, ان کی کال بھی لے لیتے ہیں. جی محمد, یو آر آن ایئر. ہیلو محمد صاحب, یو آر آن ایئر. ہیلو. ہاں جی, مجھے لگتا ہے کہ کال ڈراپ ہو گئی ہے. جی آپ کچھ کہہ رہے تھے. یہ ہم نے اصل میں بہت ساری چیزیں شروع کی ہیں, اور ایک اسمال آرگنائزیشن کی حیثیت سے ہم بہت کریں, بہت زیادہ, مطلب جتنا ہم تصور کر سکتے ہیں, کیونکہ ہمارے جتنے کم لوگ ہیں اس کے ساتھ دنوں رات لگنے کے باوجود ہمارے 6-7 پروگرام چلے. تو ڈے کیئر وغیرہ یہ ہمارا سب سے پہلے جیسے بھی شیلٹر ہوم ہے, اس کے بعد ہمارا امیڈیٹ جو ہے وہ فاسٹر کیئر اور دوسرے ایلڈر پرسن. تسلیم صاحب ٹیکساس سے, ان کی کال لیتے ہیں. جی تسلیم, یو آر آن ایئر. جی السلام علیکم جہانگیر صاحب. وعلیکم السلام. کیسے مزاج ہیں سر؟ جی مہربانی, شکریہ. جہانگیر صاحب, سب سے پہلے تو میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. ایک تو آپ بہت اچھا جو کام کر رہے ہیں, یہ تمام پاکستانی امریکن کمیونٹیز جو یہاں کام کرتی ہیں ان کے کاموں کو اجاگر کرنے سے دوسرے بھی بہت سی تنظیموں کو آپ ان کو بڑھا رہے ہیں. جی جی جی, اور اسی وجہ سے آپ کا جو یہ پروگرام ہے بڑی تیزی سے بہت بہت شکریہ. آپ سوال کیا کریں گے سر؟ جی آپ کا سوال کیا ہے؟ جی میرا سوال یہ تھا کہ ابھی میں آپ کا ہر دفعہ ہر بات کرنے والے سے ایک سوال ہوتا ہے کہ آپ لوکلی کیا کر رہے ہیں. یہ بہت اچھا آپ کا سوال ہے, اور میں ان سب سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جو تنظیمیں بھی باہر کام کر رہی ہیں, اسپیشلی ڈاکٹر صاحب کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں. ڈاکٹر کاشف صاحب کا بہت اچھے کام ہے, پاکستان میں بہت کام کر رہے ہیں. اسپیشلی ہاؤس آف چیریٹی کی خاتون ہماری حشمت افندی صاحب, ان کا تو میں بالکل بہت اپریشیٹ کرتا ہوں. انہوں نے ابھی ہمیں ایک کنٹینر دیا ہے پاکستان ایسوسی ایشن کو, جو کہ پاکستان جائے گا. لیکن میرا کہنے کا سوال یہ ہے, پاکستان سینٹر ہمارے پاس یہاں پر ہے, اور ہم عرصہ 4 سال سے ڈاکٹروں سے گزارش کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس کلینک موجود ہے, ہمارے پاس جگہ موجود ہے, آپ آئیے, کوئی والنٹیئر کام کیجئے, یہاں پر کچھ گھنٹے دیجئے, ہم تمام فیسلٹیز دینے کو تیار ہیں. بالکل ٹھیک ہے, لیکن آپ کے پاس کوئی ہیلپ نہیں آئی کسی طرح؟ ڈاکٹر صاحب نہیں آئے. اچھا, بالکل ٹھیک ہے. آئی ایم شیور کہ ہمارے ساتھی سن رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. ہمارے کوئی اپنا کے ساتھی اگر کوئی یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں تو ہماری خواہش ہوگی کہ وہ اس قسم کے جو نکات اٹھائے جاتے ہیں وی وش کہ اس کو جواب دیں. ہمارے عطا اللہ صاحب ہیں, ان کی کال لیتے ہیں. خاولہ صاحب ٹیکساس سے ہیں, ان کی کال لیتے ہیں. خاولہ صاحب, ہیلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی yes, brother Mawaz, assalamu alaikum. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. Like, as I felt like I'm asking questions, but like I wanted to address a few comments. Like, I wanted to say that the women's shelter that ICNA Relief has established in Houston, Texas, it's like one of the most greatest programs that ICNA Relief has established. It's amazing, and it gives me great pleasure to see that there are so many Muslims and non-Muslims women like homeless out there that needs the support that ICNA is providing to them. And lastly, I would just like to say that ICNA Relief should not only be establish these programs throughout America, but it should be taken on to the global level, inshallah, too. Okay, thank you so much for your comment. But right now we'll focus, inshallah. But Houston کے صحیح کہہ رہی ہیں, state of the art ہمارا وہاں ہے, اور الحمدللہ ہم نے ایک سے شروع کیا تھا تو اس وقت ہم بڑے پریشان تھے, بڑی مخالفت ہوئی تھی کہ آپ گھر سے عورتوں کو بھاگنے کی ترغیب دے رہے ہیں. لیکن الحمدللہ فیملیز کی سمجھ میں آیا, لوگ خودکشی کرتی ہوئی لڑکی ہمارے پاس آئی, اور 1 سال کے اندر ہم نے اس کا نہ صرف انچارج بنایا اور اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوئی, اس کو شیلٹر ہوم سے ہم نے شادی کی اور آج خوش و خرم اپنی زندگی گزار رہی ہے. اس طرح کی کہانی بالکل جو میں بتا رہا تھا کہ مطلب ان کے ہسبینڈ ڈونر. طارق صاحب کی کال ہے کیلیفورنیا سے, وہ لے لیتے ہیں. جی طارق, یو آر آن ایئر. جی جناب, میں کال لے رہا ہوں. آپ کے فلاحی کاموں کی بڑی جناب خوشی ہوئی, آپ کو مبارکباد ہو. میں برکلے کیلیفورنیا سے بول رہا ہوں. تو میرا یہ کوشچن ہے جناب کہ یہاں جو ایمبولینس سروس بھی آپ جو مسلم وفات
آس پاس ڈیڈ باڈیز ہوتی ہیں ان کو قبرستان تک پہنچانا، اور وہ بھی سروس ہے ایمبولینس سروس، ان کو ڈیڈ باڈیز کو لے کے جانا، فیونرل ہوم وغیرہ، جی بندوبست کرنا جو غریب لوگ نہیں افورڈ نہیں کر سکتے. رائٹ، ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ مجاہد صاحب. آپ چھوٹا سا دوسرا کوشچن، جی فرمائیے. اس کے علاوہ آپ کے کیا فلاحی پروگرام ہیں؟ کوئی لون دینے کا بھی پروگرام ہے جو جاب لیس ہیں ان کے لیے لون لے کے وہ ریٹرن کرنا؟ اگر کوئی سسٹم ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ طارق صاحب. جی میں آپ کو بتاؤں کہ ہر آرگنائزیشن کی اپنے ایک ایمز ہوتے ہیں، آبجیکٹس ہوتے ہیں. اسلامک ریلیف از اے گلوبل چیریٹی، اور زیادہ کام یہ باہر کرتے ہیں، لیکن ہماری جو ریلیف کے ایفرٹس یہاں پر ہیں وہ زیادہ تر ڈیزاسٹر ریسپانس، جتنے یہ آپ موسم کے اعتبار سے جتنے یہ آتے ہیں ڈیزاسٹرز، اس میں ہم لوگ وہاں پر ہماری ٹیم پہنچتی ہے فوری طور پر مدد کرنے کے لیے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ لوگوں کو ہمیں وضاحت کرنی چاہیے کہ یہ ڈفرنس ہے کام میں، اور کسی نے تو یہ کام کرنا ہے. ڈیزاسٹر ریلیف ایجنسی ہے بیسیکلی. ڈیزاسٹر ریلیف، امیڈیٹ ریلیف اور لانگ ٹرم آرفن اسپانسرشپ. بالکل ٹھیک ہے. میں حشمت افندی صاحبہ کی طرف بھی جاؤں گا، لیکن ایک بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. ناظرین پلیز اسٹے ود اس، ویل بی بیک آفٹر ا شارٹ بریک.